السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس بار ہم پیش کر رہے ہیں اولاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. جی ہاں, ہمارے معاشرے میں انگنت لوگ ایسے بھی ہوں گے جنہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کے بارے میں مکمل معلومات نہیں ہیں. بہت سے لوگ تو نام سے بھی واقف نہ ہوں گے. اور کیا یہ افسوس کا مقام نہیں کہ آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کے بارے میں بھی معلومات مکمل نہ ہوں؟ اگر کوئی آپ سے پوچھ بیٹھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے اور کتنی بیٹیاں تھیں اور آپ نہ بتا سکیں, تو کیا آپ شرم سے پانی پانی نہیں ہو جائیں گے؟ اس سے یہ کہیں بہتر ہے کہ آپ کو اولاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سیر حاصل معلومات ہوں, تاکہ ایسا وقت آنے پر آپ مکمل اعتماد کے ساتھ مخاطب کو جواب دے سکیں. تو آئیے سنتے ہیں اولاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کی تعداد میں اختلاف پایا جاتا ہے. متفق علیہ روایت کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ کی اولاد کی تعداد 6 ہے: قاسم, ابراہیم, زینب, رقیہ, ام کلثوم اور فاطمہ رضی اللہ عنہم. لیکن معروف سیرت نگار ابن اسحاق نے دو اور صاحبزادوں کا بھی نام لیا ہے, طاہر اور طیب. ایک قول یہ ہے کہ اعلان نبوت کے بعد آپ کے ہاں عبداللہ پیدا ہوئے, انہیں طیب و طاہر کا نام دیا گیا. لیکن ایک قول یہ ہے کہ طیب و طاہر عبداللہ کے علاوہ تھے. بعض سیرت نگاروں نے متیب اور متاہر نامی دو بیٹوں کا بھی ذکر کیا ہے. بہرحال اس بارے میں تمام اقوال کو جمع کرنے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ کی اولاد کی تعداد 11 ہے, جن میں سے 7 صاحبزادے تھے اور 4 صاحبزادیاں تھیں. صاحبزادیوں کی تعداد میں کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے. تمام صاحبزادیوں نے اسلام کا زمانہ پایا اور ہجرت سے بھی مشرف ہوئیں. البتہ صاحبزادوں کی تعداد میں اختلاف پایا جاتا ہے. مجموعی تعداد 7 تک پہنچتی ہے, جن میں سے قاسم اور ابراہیم پر تمام راویوں کا اتفاق پایا جاتا ہے. ہم صرف انہی کے حالات بیان کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے بیٹے قاسم تھے, لہٰذا ہم انہی کے حال, احوال اور واقعات سے ابتدا کرتے ہیں. اعلان نبوت سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا سے نکاح فرمایا. ان کے بطن سے سب سے پہلے آپ کے ہاں قاسم پیدا ہوئے, جو نبوت سے 11 برس پہلے پیدا ہوئے. انہی کے نام کی مناسبت سے آپ کی کنیت ابو القاسم تھی. آپ اس کنیت کو بہت پسند فرماتے تھے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بھی عموماً آپ کو ابو القاسم ہی کہتے. ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم بازار سے گزر رہے تھے کہ پیچھے سے کسی نے یا ابو القاسم کہہ کر آواز دی. آپ نے مڑ کر دیکھا تو اس نے کہا, میں اس نام کے کسی اور شخص کو پکار رہا ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کوئی ابو القاسم کنیت نہ رکھے. قاسم کے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ 2 سال زندہ رہے, ایک قول کے مطابق 1.5 سال اور ایک قول کے مطابق اتنے بڑے ہو گئے تھے کہ چلنا پھرنا سیکھ لیا تھا. جس طرح یہ آپ کے ہاں سب سے پہلے پیدا ہوئے, اسی طرح سب سے پہلے انتقال بھی انہی کا ہوا, یعنی اعلان نبوت سے 9 سال قبل وفات پائی. سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے علاوہ صرف ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہا کے ہاں ایک بیٹا ابراہیم پیدا ہوا. ان کے علاوہ کسی اور زوجہ محترمہ کے ہاں آپ کی اولاد نہیں ہوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے لخت جگر ابراہیم رضی اللہ عنہ تھے, جو جمادی الاولی 9 ہجری کو پیدا ہوئے. ان کی والدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہا ہیں, جنہیں اسکندریہ کے بادشاہ مقوقس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے بطور تحفہ خاص بھیجا تھا. ولادت کی اطلاع آپ کے آزاد کردہ غلام ابو رافع نے دی, جسے آپ نے خوشی میں ایک غلام عطا کیا. 7ویں دن عقیقہ ہوا. آپ نے سر کے بالوں کے برابر چاندی خیرات کی اور بچے کا نام اپنے جد اعلیٰ کے نام پر ابراہیم رکھا. دودھ پلانے کے لیے تمام انصار نے خواہش ظاہر کی, لیکن آپ نے ام سیف کے حوالے کیا اور اس کے معاوضے میں کھجور کے چند درخت دیے. ام سیف مدینے سے کچھ فاصلے پر رہتی تھیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرط محبت سے وہاں جاتے, ابراہیم کو گود میں لیتے, چومتے اور پیار کرتے. ام سیف کے خاوند لوہار تھے, اس لیے گھر دھوئیں سے بھرا رہتا تھا, لیکن آپ باوجود نظافت طبع گوارا فرماتے. ابراہیم نے ام سیف ہی کے گھر 29 شوال 10 ہجری کو 17 یا 18 ماہ کی عمر میں انتقال کیا. انا للہ و انا الیہ راجعون.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابراہیم کے بیمار ہونے کی خبر ہوئی تو آپ عبد الرحمن بن عوف کے ساتھ تشریف لائے، نزع کی حالت تھی، گود میں اٹھا لیا، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ عبد الرحمن بن عوف نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی یہ حالت؟ آپ نے فرمایا، یہ رحمت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لخت جگر ابراہیم کی وفات کا بہت صدمہ پہنچا۔ اس موقع پر آپ نے بھیگی آنکھوں کے ساتھ فرمایا، آنکھوں میں آنسو ہیں اور دل میں غم ہے، اس کے باوجود ہم زبان سے وہی کلمات ادا کریں گے جن سے ہمارا رب راضی ہو۔ نیز آپ نے فرمایا، بے شک ابراہیم کے لیے جنت میں دو دودھ پلانے والیاں ہیں جو اس کی رضاعت مکمل کریں گی۔ اہل عرب کا خیال تھا کہ جب کوئی بڑا شخص مر جاتا ہے تو سورج اور چاند میں گہن لگ جاتا ہے۔ اتفاق سے جس روز ابراہیم رضی اللہ عنہ نے وفات پائی، سورج میں گہن لگ گیا۔ لوگوں میں مشہور ہو گیا کہ یہ ان کی موت کا اثر ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا تو آپ نے فرمایا، سورج اور چاند اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، کسی کی موت اور پیدائش کی وجہ سے ان میں گہن نہیں لگتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لخت جگر ابراہیم کی خود نماز جنازہ پڑھائی اور عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ کی قبر کے متصل دفن کیا۔ قبر میں فضل بن عباس اور اسامہ رضی اللہ عنہما نے اتارا۔ آپ قبر کے کنارے پر کھڑے تھے۔